मौका है, आ गया है जनाब हुकूमत के जाने का। और हुकूमत अपनी मुद्दत तो यूं तो 11 को पूरी कर रही है, लेकिन तय ये हुआ कि जी हम 3 दिन पहले असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। और जब पहले असम्बली तहलील हो जाए मुद्दत से, तो फिर 90 दिन में इंतखाबात होते हैं। अब आज बड़ा अहम दिन होगा। हुकूमत के जो रकीन हैं, तमाम तर इत्तेहादी पार्टियां हैं, क्योंकि उन्होंने आज अलविदाई इजलास भी होना है, फिर फोटो सेशन भी होगा। तो ज़ाहिर है एक दूसरे के साथ यादगार तस्वीर खिंचवाई जाएंगी। वज़ीर आज़म जो अलविदाई इजलास से खिताब भी करेंगे, वो ये कहते हैं कि उनकी हुकूमत आज ख़त्म हो जाएगी और सदर को वो असम्बलियाँ तहलील करने की समरी भेज देंगे। कहते हैं कि मेरी ख्वाहिश है, अब ये वज़ीर आज़म ने ख्वाहिश का इजहार किया है कि कब्र में जाने से पहले कायदे आज़म का पाकिस्तान देख सकूं। अच्छा जी, अब आज वक्त रुखसतान पहुंचा तो उस वक्त सोचा गया कि क्यों ना अब जाते जाते मुशावरत ही हो जाए। यानी कि आप सोचिए कि उसूलन तो ये मुशावरत कई दिन चलती रहनी चाहिए थी, पुरमगज़ मुशावरत होनी चाहिए थी, लेकिन आज कहा जा रहा है कि इस हवाले से ये भी होता है कि ये ज़रूरी नहीं है हुकूमत के जाने के बाद भी 8 दिन होते हैं मुशावरत निगरां हुकूमत का नाम। हाँ, हो सकता है, होने को तो क्या नहीं हो सकता, लेकिन बल्कि सब इस पे हैरान है कि इतनी जल्दी क्या है, अभी तो टाइम है। बहरहाल अब 3 नामों पर गौर किया जाएगा। मुशावरत आज होगी और अगर किसी नाम पर अगर किसी नाम पर इत्तेफाक ना हुआ तो फिर मामला जाएगा पार्लिमानी कमेटी में। और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन राजा रियाज कहते हैं कि ऑपोजिशन के नामों में कोई सियासतदान नहीं। ओह, बस ये तो माइक ड्रॉप बात हो गई। जी बिल्कुल ऐसे ही है ना। और हालात ऐसे हैं जिसके लिए मुआशी माहिर की जरूरत है। वो इसहाक डार के नाम पर आमादगी जाहिर कर सकते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। हमने फाइनल कर ली है जो हमने अपोजिशन में देनी। नहीं, सियासतदान कोई नहीं, मेरे वाले नामों में नहीं है। निगरान वजीर आजम का माशी माहिरी होगा। हाँ जी, हफीज शेख का नाम नहीं है मेरे नामों। मेरे नामों में नहीं। पीटीआई के एमएनए से वो सारे इस पे एग्री हैं जी, जो नाम मैं दे रहा हूँ। जमात इस्लामी के चतराली साहब हैं, उन्होंने कहा कि हमारे जो लीडर हैं उनका नाम दे दे, सिराजुल हक साहब का। मेरे ख्याल में 6 महीने इलेक्शन आने के, हम उस पर बकायदा आवाज उठाएंगे। किसी सूरत इलेक्शन 6 महीने से आगे नहीं जाना। डार साहब का नाम दिया तो आप अग्री कर सकते हैं उसके ऊपर? कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। यानी इट्स मोर लाइक हफीज शेख वर्सेस इसहाक डार, क्योंकि अगर माहिर मैशियत ही होना है तो फिर ये दो ऐसी पर्सनालिटीज है। अच्छा जी, अब जो नाम गर्दिश कर रहे हैं निगरां वजीर आजम के लिए, उनमें एक हफीज शेख साहब का नाम भी है। पीटीआई के दौर में वजीर खजाना रहा, उससे पहले भी वजीर खजाना और बड़ी अहम पोस्टों पे रह चुके हैं जनाब। साबिक वजीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख इस्लामाबाद में करीबी दोस्तों से राब्ते भी उन्होंने किए हैं। और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि निगरां हुकूमत की मुद्दत लंबी हो सकती है, इसलिए निगरां वजीर आजम के ज्यादा ख्वाहिशमंद लोग हो सकते हैं। और हो सकता है वो ये भी फरमाते हैं कि वजीर आजम अपोजिशन लीडर के दिए नामों में से इंतखाब कर लें। ये भी हो सकता है कि वो वजीर आजम आ जाए जिसका नाम ही शामिल ना हो। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, वेरी इंटरेस्टिंग। और राजा रियाज कहते हैं जी माहिर मैशियत होना चाहिए, और वो ये कहते हैं वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के जिसका नाम शामिल ही नहीं हो सकता वो वजीर आजम बन जाए। शाह महमूद कहते हैं जी नाम लंदन से आएगा। तो सबके अपने अपने बड़े इंटरेस्टिंग टेक हैं। इसमें बात करेंगे सीनियर तज्जियाकार हसन अयूब इस वक्त हमारे साथ हैं। तो हसन से पूछते हैं जी, इस्लामाबाद में क्या हो रहा है? इतने सारे नाम गर्दिश कर रहे हैं और हफीज शेख भी तशरीफ ले आए हैं, तो क्या ये तय हो गया है और इट्स बिटवीन हफीज शेख एंड इसहाक डार? हसन बताइए, कौन सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नजर आ रहा है बतौर निगरां वजीर आजम? क्या खबरें? देखिए, खबर जो है दो, जो आपने अभी जो शॉर्ट्स वगैरह चलाए हैं शाह महमूद कुरैशी साहब का और ख्वाजा आसिफ साहब का, तो दो बातें जो हैं उनमें से आप समझ लें कि वो ऑथेंटिक हैं। एक चीज़ जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने फरमाया कि जो लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन आउट गोइंग हैं, ये दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं, तो ये बात उन्होंने बिल्कुल बजा फरमाई है। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि जी नाम जो है इन दोनों ने तय नहीं करना, ये नाम जो है वो लंदन से आना है। तो ये बात भी शाह महमूद कुरैशी साहब ने बिल्कुल 100% दुरुस्त की है। मेरी मालूमात भी यही कह रही हैं कि जो नाम है वो डिसीजन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का है। तो वो तो ये भी कह रहे हैं कि जो मर्दमशुमारी नोटिफाई किया है नई, तो ये हिकमत अमली है ताखिर, इलेक्शन को ताखिर में ले जाने की। तो ये भी सही कह रहे हैं सर, जहां वो इतनी सारी बातें ये बात किसी हद तक उनकी ये बात दुरुस्त है। लेकिन यहाँ पर जो है वो जो उनकी इत्तेहादी जमातें थी इस हुकूमत में, उन जमातों का जो है ये मुतालबा था, क्योंकि आपको पता है कि अर्बन सिंध के हवाले से MQM ने अपनी वॉइस रेज की और उनका कहना है कि 2017 की जो मर्दमशुमारी हुई है
وہ جو نمائندگی کا حق ملنا چاہیے تھا کراچی کے عوام کو وہ نہیں ملا، ان کی آبادی کو کم شو کیا گیا ہے اور اس میں واقعی غلطیاں بھی موجود تھیں۔ اس حوالے سے جب دوسری بات کریں تو JUIF جو ان کی بڑی اتحادی جماعت تھی، تو وہ بھی جو پرانا فاٹا تھا اس کے انضمام کے بعد ان کی بھی جو پاپولیشن سروے ہوا تھا، جیسے کہ خدشات کا اظہار ہو رہا ہے، تو پھر نگراں وزیر اعظم کون ہوگا یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہو گیا ہے۔ تو کوئی وہ آپ بات درست فرما رہی ہیں، سیاسی شخصیت کوئی نہیں ہے اس دور میں جن کے نام آ رہے تھے، ان میں سے کوئی بھی 1 2 3 شارٹ لسٹ نہیں ہوا؟ نہیں، سیاسی شخصیات ہیں لیکن ابھی تک جو نام ہے وہ نام جو ہے وہ تو میرے تک نہیں پہنچ سکا، لیکن جو ایک چیز میرے تک پہنچ چکی ہے کہ نگران وزیر اعظم کا تعلق چھوٹے صوبے سے ہوگا، اور چھوٹے صوبے آپ کو معلوم ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان ہیں، وہ پنجاب نہیں ہے۔ یعنی یہ بات بڑی واضح ہو چکی ہے کہ جو نگران وزیر اعظم ہوگا وہ اس کا تعلق پنجاب سے نہیں ہوگا، کیونکہ جو میرے سورس سے مجھے یہ بھی بات بتائی تھی کہ پنجاب سے ایک شخصیت اتنی جو ہے وہ اس کے اوپر تمام بڑوں کا اتفاق تھا کہ وہ اتنی اچھی مطلب اور موضوع شخصیت تھی نگران وزیر اعظم کے لیے، لیکن ان کے ڈسکریڈٹ میں ایک ہی چیز جاتی تھی کہ ان کا تعلق پنجاب سے ہے، اور یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ آئندہ عام انتخابات کے بعد چاہے کوئی بھی سیاسی جماعت جیتے تو آئندہ جو مستقل وزیر اعظم آئیں گے اسمبلی کے وجود میں آنے کے بعد تو اس کا تعلق بھی موسٹ لائکلی فرام پنجاب ہوگا۔ ایک چیز یہ ہے حسن، ویسے بات یہ ہے کہ اٹس اے میٹر آف اپرچونٹی ایز ویل، کیونکہ اس سے پہلے تو 3 مہینے کی اسائنمنٹ ہوتی تھی، کوئی لوگ سوچتے تھے کہ چلو 3 مہینے کے لیے کیا بدنامی اپنے سر لیں، اس وقت حالات بھی ظاہر ہے کہ جس طرح کے ہیں، لیکن اب تو ایز این اپرچونٹی کہ کچھ پتہ نہیں کہ کتنے عرصے تک ایکسٹینڈ ہو جائے، یو نیور نو۔ تو اس معاملے پر کیا امیدوار زیادہ رابطے کر رہے ہیں کہ جی ہم سب سے زیادہ موزوں ہیں یا ہمیں کنسیڈر کیا جائے، ہماری خدمات زیادہ ہیں؟ یہ آپ درست کہہ رہے ہیں، تقریباً 2-3 ماہ سے کچھ بڑے بزنس ٹائکونز تھے، ان کی خواہش تھی کہ وہ کسی طریقے سے جو ہے وہ نگران وزیر اعظم بن جائیں۔ اس طرح اور بھی بہت سے لوگوں نے اپنی جو ہے کاوشیں اور کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں، ہر طرف وہ جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کا نام جو ہے وہ اس حوالے سے آ جائے، لیکن کئی نام تو آپ کو پتہ ہے فرمائشی بھی چلتے ہیں۔ ہماری جو میڈیا کی بھی بہت سے دوست ہیں انہوں نے بہت سے ناموں کو چلا دیا ہے، جیسے اب عبدالحفیظ شیخ صاحب کے بارے میں رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ایک پروگرام میں بول دیا جی کہ شاید یہ جو ہے وہ ان کو بھی کنسیڈر کیا جائے گا، لیکن وائی حفیظ شیخ میں یہ جاننا چاہوں گا وائی حفیظ شیخ because he has been a part of the government۔ میں آپ کو یہ بڑے آپ کو جو ہے وہ کلیئرٹی سے بتا رہا ہوں کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ نگران وزیر اعظم کی جو دوڑ ہے اس میں ہی شامل نہیں ہے، لیکن معلوم نہیں کہ ان کا نام یہ ہے کس نے ٹریگر کیا ہے یا ان کو کس نے کہا ہے کہ وہ آپ پاکستان ان دنوں تشریف لے آئیں تاکہ جو ہے وہ کیا سرائیاں ہونی شروع پڑے نگران وزیر اعظم کے لیے عبدالحفیظ شیخ صاحب۔ یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں حسن کہ یہ جو حفیظ شیخ صاحب کا نام ہے نہ یہ اپوزیشن لیڈر کی طرف سے آیا ہے اور نہ ہی حکومت کی طرف سے آیا ہے، یہ بتا رہے ہیں حسن؟ نہیں، حکومت کی طرف سے جو وفاقی وزیر داخلہ ہے انہوں نے ان کا نام جو ہے ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں بولا تھا، لیکن آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ جو وزیر داخلہ ہے انہوں نے ان کا نام جو ہے وہ لیا تھا، تو وزیر داخلہ جو ہے یہ اس سارا جو کھیل ہے نا جو نگران وزیر اعظم کون ہوگا یہ معاملہ بڑوں کے بیچ میں ہے، جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، ٹاپ لیڈرشپ کے بیچ میں یہ معاملہ ہے جی، جو راجہ ریاض سے بھی بڑے ہیں، راجہ ریاض سے بھی بڑے ہیں جی۔ راجہ ریاض صاحب تو بالکل ربر سٹیمپ ہیں اگر سچ پوچھیں تو۔ راجہ ریاض صاحب جو ہیں انہوں نے وہی نام لینے ہیں جو کہ ان کو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بتائیں گے کہ آپ نے یہ نام جو ہے وہ آپ نے شامل کر لیں۔ تو یہ بتائیں لندن میں کیا کھچڑی پک رہی ہے، اور یہ کہنا کہ لندن سے ہی نام آئے گا اور پھر وزیر دفاع کا یہ کہنا کہ ہو سکتا ہے وہ نام آ جائے جو نام اس لسٹ میں شامل ہی نہ ہو، تو یہ ذرا ہمیں اسپیکولیشن جو ہے وزیر دفاع نے یہ بات ٹھیک کی ہے، ڈارک ہارس کا جو وہ ذکر کر رہے ہیں تو وہ ڈارک ہارس جو ہے وہ موسٹ لائکلی وہی ہوگا، جو نام ابھی فلوٹ ہو رہے ہیں جو چل رہے ہیں ان میں سے غالباً کوئی بھی ایسا نام نہیں ہے جس حوالے سے کوئی اتھینٹک رپورٹ پہنچی ہو۔ ہر آدمی کا جو ہے وہ مطلب ہر آدمی معاملے پہ پیپلز پارٹی کیا سوچ رہی ہے، بیکاز ان کی بھی تو ظاہر ہے کہ کنسرنز ہوں گے، اگر لمبا ٹائم چلتا ہے تو پھر اس کے بعد کچھ دے وڈ وانٹ ٹو گین فرام اٹ، کوئی ایسا بندہ آئے جو کہ اپنا بھی بندہ ہو، میوچولی سب کے لیے فائدہ مند ہو۔ پیپلز پارٹی کا جو مین فوکس ہے وہ سندھ کے نگران وزیر اعلیٰ ہیں، اور آپ اگر سچ پوچھیں تو جو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب تھے یہ ان کا کنسرن تھا مسلم لیگ نواز کا، ان دونوں جماعتوں کا، کیونکہ سندھ اور پنجاب کے اوپر ان کے بیس کیمپس ہیں تو یہ ان کی اہمیت کے حامل ان کے لیے 2 صوبے تھے،
اور آئندہ جو انتخابات ہونے ہیں ان انتخابات میں جو وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں ان کا صوبے کے اندر کلیدی کردار ہوتا ہے، کیونکہ لا انفورسمنٹ ایجنسی، لا اینڈ آرڈر، تمام چیزیں ان کے انڈر ہوتی ہیں۔ باقی معاملات تو آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، لیکن جو نگران وزیر اعظم کیوں اہمیت کا حامل ہوگا، میں آپ کو اس کی بھی بات بتا دوں کہ ایک تو IMF کی کنڈیشنز ہیں، وہ اپنے فیصلے بھی کرنے ہیں، اور دوسرا خوشخبری یہ ہے جو مجھ تک اطلاعات پہنچ رہی ہیں کہ پاکستان کے پاس 7 سے 8 ارب ڈالر مزید آنے والے ہیں، جو کہ یا شاید آ چکے ہوں، مجھے ابھی تک معلوم نہیں ہے، لیکن بس انہی دنوں میں وہ پیسے آنا ہے، اور یہ رقم جو ہے یہ پاکستان کو قرض نہیں ہوگا، یہ FDI یعنی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے طور پر آ رہی ہے۔ تو آپ کا جو SIFC جو ایک انیشیٹو سٹارٹ کیا تھا، جس میں آپ کی جو آپ کی ملٹری لیڈرشپ اور پولیٹیکل لیڈرشپ دونوں کا جو ہے فوکس بھی تھا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیچھے کچھ پروگرامز بھی اس حوالے سے ہوئے تھے، IT، ایگریکلچر اور منرلز کے حوالے سے، تو وہ جو ہے، اور پلس آپ اب آؤٹ سورسنگ بھی کر رہے ہیں اپنی کچھ چیزوں کو، تو آپ کی جو نگران حکومت آنی ہے، پرائم منسٹر نے آنا ہے، تو انہوں نے اس جو ہے آپ کی اکانومی کو فوکس ضرور کرنا ہے، اور یہاں سے ہمارے لیے پاکستان کے لیے اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ لیٹس سی جی، ہم چاہتے ہیں اچھی خبریں آئیں، لیکن ابھی تو سب کا کنسرن یہ ہے کہ کون ہوگا نگراں وزیر اعظم۔ لیکن اس حکومت نے 16 ماہ کام کیا ہے، کیا کیا کام کیے، کیا کریں گے ہم، اور کون بینیفیشری رہا ان 15 ماہ کا، یہ آپ کو ایک بریک کے بعد بتائیں۔